الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. ابھی نماز میں ہم نے دو مقامات سے قرآن پاک سنا، بڑی ہی خوش الحانی کے ساتھ اور بڑی تجوید اور مخارج کے قواعد کی تطبیق کے ساتھ، جس سے بحمد اللہ مرکز ابن قیم الجوزیہ کی کارکردگی کا بخوبی اندازہ ہوا. اللہ رب العزت اس ادارے کو، جو اس علاقے کا نور ہے، اور ترقی اور عروج عطا فرمائے. یہ دونوں مقامات جو ہیں، ان میں قیامت کی منظر کشی ہے، اور جو لوگ بے عمل یا بد عمل ہیں ان کے لیے جہنم کی وعیدیں، اور جو لوگ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے اور اس کی خشیت اختیار کرنے والے ان کے لیے جنت کے وعدے. یقیناً یہ دین جو ہے، یہ دین عمل ہے. صحیح مسلم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، من ابطا بھی عمل ہو لم یسر بھی نصب ہو. آج جس بندے کا عمل کمزور ہوا اور عمل میں کمی ہوئی، تو قیامت کے دن کوئی شے اسے تیز نہیں چلا سکے گی. وہ قیامت کے دن میں سست روی کا شکار ہوگا، بلکہ بہت زیادہ وعیدوں کا شکار ہوگا. تو قیامت کی تو تیزی چاہیے، اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، اللہ تعالیٰ نے حساب لینا ہے. پانچ سوال لازمی ہر انسان سے کرنے ہیں، جیسا کہ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، لن یزول قدم ابن آدم یوم القیامہ حتی یسأل عن خمس. اس وقت تک بندے کے قدم اللہ تعالیٰ کے دربار سے اور اس کے سامنے سے ہل نہیں سکیں گے، جب تک پانچ سوالوں کے جواب نہ دے دیں. یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے، اس نے اپنا جو پیپر آؤٹ کر دیا، اپنے سوال بتا دیے، میں نے کیا پوچھنا ہے، کیا سوال کرنے. ان حیات ہی فیما امضا، ایک پوری زندگی کا سوال یہ کہاں گزاری، ایک ایک لمحہ اس کے بارے میں سوال ہوگا، زندگی کہاں گزاری، کہاں بسر کی. اور دوسرا، وعن شباب ہی فیما ابلا، خاص طور پر جوانی کا سوال، جوانی کی عمر یہ کہاں گزاری، جوانی کی خلوتیں، جوانی کی جلوتیں، جوانی کے دن، جوانی کی راتیں، یہ کہاں بسر کی ہیں. تو جوانی کے ایک ایک لمحے کا حساب ہوگا. وعن مالہ، اور مال کے بارے میں سوال ہوگا، من اين اکتسب، کہاں سے کمایا، وفیما انفق، اور کہاں خرچ کیا. یہ دو سوال، مال کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا. اور پانچواں سوال جو ہے، عن عمله فیما علم، جو تم کو علم دیا اس علم کے مطابق اپنا عمل پیش کرو، اپنے عمل کا حساب دو. تو جو بھی اللہ نے علم دیا ہے، اس علم پر عمل کرنا پڑے گا. علامہ ابن قیم فرماتے ہیں رحمہ اللہ، جب انسان علم حاصل کر لیتا ہے
تو اس پر علم کی حجت قائم ہو جاتی. پھر وہ بندہ جو جاہل ہے اگر وہ عمل نہیں کرتا اس کا عذر قابل قبول ہو سکتا ہے، لیکن جس کے پاس علم ہے اس کے پاس کوئی عذر باقی نہیں بچا، اس پر علم کی حجت قائم ہو چکی. تو اس بندے پر نماز میں ٹھیک تھا، اب کیا ہو گیا اس کو؟ تو اس بندے پر اس کے علم کی حجت قائم ہو جاتی، تو عمل کرنا ضروری ہے، ورنہ یہ سوال ہر انسان سے لازمی ہوگا. وَنَ عَمَلِهِ فِي مَا عَلِمَ، جو تم کو علم دیا اس کے مطابق اپنا عمل پیش کرو. تو عمل کی بڑی اہمیت ہے دنیا اور آخرت میں. ہمیشہ عمل کا راستہ اختیار کرو، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق دیں، اور عمل بھی عمل صالح نیک عمل. یہ راستہ نجات کا راستہ ہے، کامیابی کا راستہ ہے. دیکھیں انسان کی جو آخرت ہے، جو قیامت قائم ہوتی ہے، وہ موت کے بعد فوراً قائم ہو جاتی. من مات فقط قامت قیامته، جو بندہ مر جاتا ہے اس کی قیامت اسی وقت قائم ہو جاتی. اسی وقت اس کو جو قیامت کے شدائد اور ہولناکیاں ہیں ان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. لیکن وہاں جو چیز انسان کے کام آئے گی، اس کا عمل، اس کی نیکیاں ہیں، اعمال صالحہ ہیں. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے، اذا ادخل رجل فی قبره، جب انسان کو قبر میں داخل کیا جاتا ہے تو یہ اتا الیہ، فوراً اللہ کا عذاب اس پر حملہ کرتا ہے. جو ہی قبر میں داخل ہوا اللہ کا عذاب اس پر جھپٹ پڑتا ہے، اس پر حملہ کرتا ہے. ان اوتھی یا من قبل رأس ہی، اگر اللہ کا عذاب سر کی طرف سے آتا ہے، سر کی طرف سے اللہ کا عذاب آیا، تو دفعت تلاوت القرآن، تو قرآن کی تلاوت سامنے آ جاتی، کھڑی ہو جاتی، اور اس عذاب کو آگے بڑھنے نہیں دیتی. عمل ہے نا، عمل کی برکت. وَإِنْ اُوتِيَ مِنْ قِبَلِ رِجْلَيْهِ، پھر وہ عذاب پاؤں کی طرف سے آتا ہے اس کو پکڑنے کے لیے، حملہ کرنے کے لیے. فرمایا کہ دَافَعَهُ مَشْيُ عِدَ الْمَسَاجِدِ، اور ایک حدیث میں قِيَامُهُ بِاللَّيْلِ، دو عمل کھڑے ہو جاتے ہیں اس عذاب کو ٹالنے کے لیے. ایک مسجد میں چل کے جانا، جو اس کے قدم اللہ کے گھر کی طرف بڑھتے ہیں اور مسجد کی طرف جاتے ہیں، وہ چلنا، وہ کھڑا ہو جائے گا سامنے اور عذاب کو آگے نہیں آنے دے گا. اور ایک روایت میں قیامہ باللیل، جو رات کا اس کا قیام ہے، تہجد کا اہتمام، وہ کھڑا ہو جائے گا اور بندے کا دفاع کرے گا اور اللہ کے عذاب کو آگے نہیں بڑھنے دے گا. تو یہ عمل کی اہمیت. ان اوتھی امن ان یمین ہی، اگر وہ عذاب دائیں طرف آئے گا اس انسان پر حملہ کرنے کے لیے، تو دفعت الصدقہ، جو صدقہ وہ دیتا ہے اللہ کی راہ میں، وہ سامنے کھڑا ہو جائے گا اور اللہ کے عذاب کو ٹالے گا، اس بندے کا دفاع کرے گا. وَإِنْ اُوتِيَ مِنْ عَنْ شِمَالِهِ، اور اگر وہ عذاب بائیں طرف سے حملہ کرے گا، تو دَفَعَهُ الصَّوْمُ، تو رمضان کی روزے اس کا دفاع کریں گے. جو روزوں کا اہتمام کرتا تھا، کبھی فرضی روزے کبھی نفلی روزے، وہ اس کا دفاع کریں گے. حتیٰ کہ عذاب یہ کہے گا کہ مَا أَجِدُ لَهُ مَنْفَذًا،
اس بندے میں داخل ہونے کے لیے مجھے کوئی سراخ نہیں ملا، ہر طرف سے بند ہے، اعمال صالح نے اس کو ڈھانپ رکھا ہے، اوپر سے نیچے سے دائیں سے بائیں سے ہر طرف اس کی نیکی ہیں، اور اس میں داخل ہونے کے لیے کوئی راستہ موجود نہیں، تو عذاب واپس پلٹ جائے گا۔ تو عمل صالح کی اہمیت ہے نا، حقیقت یہ ہے کہ جو قبر کا مقام ہے بڑا ہولناک اور خوفناک ہے، بہت زیادہ۔ اسی لیے نبی علیہ السلام ایک جنازے میں تھے، ابن ماجہ کی حدیث ہے، اور میت رکھی تھی اور قبر کھودی جا رہی تھی، تو اچانک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رو پڑے، اتنا روئے کہ حدیث میں حتیٰ بل ثرا، جو سامنے مٹی تھی قبر کی وہ بھیگ گئی آپ کے آنسوؤں سے، مٹی تر ہو گئی پوری، اس قدر آپ کے آنسو گرے اور بہے۔ اور فرمایا لمثل ھذا فاعدوا، اس گھر کی تیاری کر کے آنا، بڑا یہ کٹھن مرحلہ ہے، بڑا کٹھن۔ لا تتمنوا الموت فإن حول المطلع شدید، موت کی تمنا مت کیا کرو، مرتے ہی جو اگلا جہان ہے اس میں جھانکنے کا منظر بڑا خطرناک ہے، اس جہان میں جھانکنے کا۔ امیر عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے، اگر مجھے پوری دنیا مل جائے، دنیا کے خزانے اور دولتیں اور ثروتیں مل جائیں، تو میں ساری اللہ تعالیٰ کو دینے کو تیار ہوں، اس شرط پر کہ اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد میرا اگلے جہاں جھانکنے کا منظر آسان کر دے، ساری دنیا لٹانے کو تیار ہوں، اگلے جہاں کا منظر آسان ہو جائے۔ اور یہ قبر کا معاملہ ہے، عثمان غنی رضی اللہ عنہ جب کسی قبر کو دیکھتے زار و قطار روتے، جب بھی کسی قبر کو دیکھتے بہت روتے۔ ایک بار کسی نے پوچھ ہی لیا کہ آپ کے سامنے جنت کا ذکر آتا ہے، جہنم کا ذکر آتا ہے، اس قدر آپ نہیں روتے، قبر کو دیکھ کر کیوں روتے؟ فرمایا کہ جب بھی کسی قبر کو دیکھتا ہوں مجھے نبی علیہ السلام کی حدیث یاد آ جاتی۔ حدیث کیا ہے؟ القبر اول منادد الاخرہ، قبر جو ہے وہ قیامت کی پہلی گھاٹی، پہلی گھاٹی قبر ہے۔ ان نجا منہ فما بعده ایسر وان لم ینجو فما بعده اشد منہ، اگر یہاں کامیاب ہو جائے قبر میں تو بعد کی ساری منزلیں آسان ہیں، جوں جوں آگے بڑھے گا پھر قیامت قائم ہوگی، آسانیاں بڑھتی جائیں گی، اور اگر یہاں کامیاب نہ ہو سکا، نجات نہ پا سکا، فما بعده اشد، تو اس کے بعد جو بھی منزلیں آئیں گی، جو مرحلے آئیں گے، وہ سخت سے سخت ہوتے جائیں گے، شدید سے شدید ہوتے جائیں گے۔ تو یہاں کامیابی ضروری ہے، یہاں کی کامیابی مستقل کامیابی، اور یہاں کی ناکامی مستقل ناکامی۔ تو آپ نے دیکھا پہلی منزل میں انسان کا عمل اس کا دفاع کر رہا ہے، اس کو بچا رہا ہے، روزے بچا رہے ہیں، صدقہ بچا رہا ہے، تلاوت قرآن بچا رہی، راتوں کا قیام بچا رہا ہے، اعمال صالحہ بچا رہے ہیں۔ تو اعمال صالحہ کی اہمیت، زندگی جو ہے وہ اسلام کی حالت میں گزرے، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے کرتے گزرے، تو شریعت نے ہر مرحلے کے لیے انسان کے محاسن بیان کیے ہیں، لیکن عمل صالح کے تعلق سے، جیسے نوجوانی کی عمر ہے یا بچپن کی عمر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ شاب النشا فی عبادت ربہ، بڑی خوشی کی بات ہے نوجوان یہاں کثرت سے موجود ہے، فرمایا کہ وہ نوجوان جو رب تعالیٰ کی عبادت میں پروان چڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے کرتے بڑا ہوتا ہے، اسے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ اس نوجوان کو، ان نوجوانی کی عمر کی قدر ہے، نوجوانی کی عمر کی قدر ہے، اللہ اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ اور ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانا ہے کہ ان اللہ یعجب من شاب لیس لہ صبوا، اللہ تعالیٰ اس نوجوان پر تعجب کرتا ہے، نوجوان پر تعجب کرتا ہے جس نوجوان میں نفس کی خواہشات کی طرف میلان نہ ہو، حالانکہ جوانی کی عمر بڑی طغیانی کی عمر ہوتی ہے، اور اس میں انسان کے جو خیالات اور احساسات بھٹک جاتے ہیں، بہک جاتے ہیں،
لیکن جو نوجوان استقامت پر قائم ہو، ہدایت پر قائم ہو، اور اس میں بے راہ روی نہ ہو، اور اس کے خیالات بھٹکے نہ، پریشان نہ ہو، اور جو زمانے کی خواہشات ان کی طرف اس کی رغبت نہ ہو، تو اللہ اس نوجوان پر تعجب کرتا ہے، یعنی کتنا بڑا مقام اور شان ہے. تو جو بھی مرحلہ عمر کا ہے اگر نیکی کے ساتھ ہے تو اللہ اس کی قدر کرتا ہے. ایک انسان اگر اسلام پر چلتے چلتے عمل صالح کرتے کرتے اب یہ بال سفید ہونا شروع ہو گئے تو نبی علیہ السلام نے اس کے بھی فضائل بیان کیے. دو حدیثیں، من شاب شیبتا فی الاسلام اعطاہ اللہ نورا یوم القیام، جو بندہ اسلام پر چلتے چلتے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے کرتے بڑھاپے میں داخل ہو جائے اور بال سفید آنا شروع ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ ہر سفید بال کے بدلے اس کی قیامت کے دن نور عطا فرمائے گا. نور یعنی قیامت مرتے ہی قائم ہو جاتی، اب قبر میں تو اندھیرا ہی اندھیرا ہے. عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ بہت چوٹی کے محدث تھے، بہت بڑے فقیہ تھے. ایک جگہ دعوت میں تھے، وہ رات کا وقت تھا، چراغ بجھ گیا اور کمرے میں اندھیرا پھیل گیا تو کسی نے رونے کی آواز سنی جس کوئی سسکیاں بھر رہا ہے، آہیں بھر رہا ہے. جب چراغ درست ہوا، کمرے میں روشنی آئی تو لوگوں نے دیکھا کہ عبداللہ بن مبارک ان کی داڑھی پوری آنسوؤں سے بھیگی ہوئی تھی. رونے کا سبب پوچھا گیا تو کہا کہ کمرے کا اندھیرا دیکھ کر مجھے قبر کا اندھیرا یاد آ گیا، کمرے کی تاریکی دیکھ کر مجھے قبر کا اندھیرا یاد آ گیا. تو اس حال میں اگر یہ ہر بال نور بن جائے، بعض علماء سلف کا قول ہے ایک بال بھی سفید آ جائے اسلام کی حالت میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے کرتے، تو ایک بال بھی پوری قبر کو روشن کر دے گا، ایک بال بھی قیامت کی روشنی اور قیامت کا نور فراہم کرے گا. اور ایک اور حدیث میں فرمایا کہ من شاب شیبتا فی الاسلام کانت لہ بکل شیبت حسنہ، جو بندہ اسلام پر چلتے چلتے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے کرتے بڑھاپے میں داخل ہو جائے، سفید بال آ جائیں، تو اللہ قیامت کے دن ہر سفید بال کے بدلے ایک نیکی دے گا، ہر سفید بال کے بدلے ایک نیکی دے گا. یہ نیکی بڑی عظیم شان ہے. نیکی کی دو قسمیں، ایک نیکی وہ جو اچانک ہو گئی وہ بھی قابل قدر ہے. اس کی مثال صحیح مسلم کی حدیث ہے، ایک بندہ جا رہا تھا ایک راستے پر، بڑا اچھا راستہ، ایک خاردار جھاڑی اس کو نظر آئی. اس نے سوچا یہاں سے لوگ گزریں گے، یہ کانٹا چبھ سکتا ہے، وہ جھاڑی اس نے ہٹا دی، آگے بڑھ گیا. اللہ تعالی نے اس کی کوشش کی قدر کی اور اس کو جنت کا داخلہ عطا فرما دی، جنت کا داخلہ. یہ اچانک نیکی سامنے آ گئی ایک لمحے میں. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ اس بندے کو میں نے جنت میں دیکھا، یتقلب فی الجنہ، جنت میں چھلانگے مار رہے، خوشی کا اظہار کر رہے. اور سبب کیا تھا؟ امات العزاء عن الطریق، راہ چلتے اس نے راستے سے ایک موزی شے کو ہٹا دیا تھا، پتھر کو ہٹا دیا یا کوئی جھاڑی کانٹے دار وہ ہٹا دی تاکہ کسی کو کوئی اذیت نہ پہنچے. تو یہ اچانک نیکی ہو گئی. جیسے فاحشہ عورت ہے، اس نے کیا کیا، ایک پیاسے کتے کو پانی پلا دیا، اسے پیاس لگی تھی، کنویں میں اتری اور پانی پی کر باہر نکلی، دیکھا ایک کتا کنویں کی گیلی مٹی کو چاٹ رہا ہے، سمجھی کہ یہ اس کو پیاس لگی ہوئی ہے، اور وہ ہیلا سوچ رہی اس کو پانی کیسے پلاؤں، کھڑی ہے وہاں، پانی کیسے پلاؤں اسے کتے کو. پھر اس کے ذہن میں یہ ایک تجویز آئی، اپنا جوتا اتارا اس نے اور سر پہ جو دوپٹہ تھا وہ اتارا، اس کو باندھا اور جوتے سے پانی نکالا اور کتے کو پلا دیا. اللہ تعالیٰ نے اس کی اس کوشش کی قدر کی اور اس کو تین نعمتیں عطا فرمائیں. ایک یہ کہ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دی، حالانکہ فاحشہ بد کردار عورت تھی، سارے گناہ معاف کر دی. اور دوسرا، آئندہ کی پوری زندگی اللہ نے تقویٰ پر قائم کر دی، پرہیزگاری پر قائم کر دی. اور تیسرا، اس کو جنت کا داخلہ عطا فرما دی. یہاں قول شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا، وہ بھی سمجھنے والا ہے،
انہوں نے لکھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس چھوٹے سے عمل پر اس بد کردار عورت کو معاف کر دیا. اس کی نیکی کیا ہے؟ ایک پیاسے کتے کو پانی پلا دیا. اتنے سے عمل پر جنت کا وعدہ، گناہوں کی بخشش، اور پوری زندگی منہج تقویٰ پر قائم ہو گئی. لکھا ہے کہ اس میں ایک وجہ اور بھی تھی، اور وہ تھا اس عورت کا اخلاص. اس وقت دیکھنے والا کوئی نہیں تھا، مانا اس کے عمل میں ریاکاری نہیں تھی. عمل میں ریاکاری آ جائے تو برباد ہو جاتا ہے، لیکن عمل میں اگر اخلاص ہوگا، کوئی دیکھنے والا نہیں، اللہ کی رضا کے لیے ہو، تو اللہ تعالیٰ اس کی قدر کرتا ہے، بے تحاشا اس کو نوازتا ہے. من تصدق بتمرۃ من کسب طیب، نبی علیہ السلام کا فرمان، جو بندہ حلال مال سے ایک کھجور صدقہ دے دے، صرف ایک کھجور، اللہ کتنا خوش ہوتا ہے. کیونکہ کھجور کے صدقے میں ریاکاری نہیں ہوتی، اس میں کیا دکھانا ہے کسی کو، ریاکاری تو خزانوں میں ہوتی. ہمارے نام کا ڈنکا بجے کہ فلاں تو حاتم تائی پیدا ہو گیا، کھجور میں کیا ریاکاری. اللہ تعالیٰ کو ایک کھجور دے دی، صدقہ دے دیا، اللہ اتنا راضی، میرے بندے نے کھجور دیے میری رضا کے لیے، اللہ اس کو قبول کرتا ہے اور اپنے دائیں ہاتھ میں رکھ لیتا ہے اور اس کو پالنا شروع کر دیتا ہے. کھجور بڑھتی ہے، پلتی ہے اللہ تعالیٰ کے دائیں ہاتھ میں، حتیٰ کہ قیامت تک وہ بڑھتی رہے گی، بڑھتی رہے گی. جب قیامت قائم ہوگی تو حتیٰ تصیر مثل الجبل، وہ کھجور پہاڑ بن چکی ہوگی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں، اور اس کے حسنات کے میزان میں رکھی ہوگی پہاڑ کی صورت میں. اخلاص کی قدر و قیمت، اخلاص کی، تو یقیناً یہ وہ نیکیاں ہیں جو دفعتاً واقع ہو گئی. اتنا اجر، جنت کے وعدے، جنت. مسند احمد کی حدیث ہے، نبی علیہ السلام کھڑے تھے مدینہ منورہ میں، کچھ صحابہ ساتھ تھے، ایک سوار دور سے آتا دکھائی دیا، بڑا تیز سے، یوز اور ناقتہ کے الفاظ ہیں. یہ یوز اضاء جو ہے، اونٹنی کی تیز رفتاری، آخری رفتار اس کی، اپنی اونٹنی کو دوڑا رہا ہے بڑی تیزی کے ساتھ. آپ نے اس کی رفتار کی تیزی دیکھی تو آپ نے سوچا کہ یہ کسی اعلیٰ مقصد کے لیے تیزی ہے، یہ اتنی تیزی اونٹنی کی، لگتا ہے اس کا مقصد بڑا اعلیٰ ہے، لگتا ہے ہمارے پاس آ رہی. مقصد اعلیٰ اسلام ہی ہو سکتا ہے، ایمان ہی ہو سکتا ہے نا. کانہ یریدکم، میں لگتا ہے تمہارے پاس آ رہی. اور واقعی جب قریب آیا، سلام کیا آ کر، تو آپ نے پوچھا تم کہاں جانا چاہتے ہو؟ تو کہتا ہے میں ایک شخصیت سے ملنا چاہتا ہوں جس کا نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا کہ میں محمد ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. اس کا چہرہ تمتما اٹھا خوشی سے، منزل پالی میں نے. پوچھا من اینا اقبلتا، کہاں سے آ رہے ہو؟ اس کا جواب سنے، کہتا ہے کہ اقبلت من اہلی بمالی و عشیرتی، میں اپنا خاندان چھوڑ کر آ رہا ہوں، اپنی تجارتیں چھوڑ کر آ رہا ہوں، اپنا قوم قبیلہ چھوڑ کر آ رہا ہوں، صرف اس شخص کے ملنے کے لیے جس کا نام محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا کہ میں محمد ہوں. بڑا خوش ہوا، بڑا خوش ہوا، اور کہا کہ میرے آنے کا ایک ہی مقصد ہے، آپ سے سوال کرنا، پوچھنا کہ دلنی علی عمل اذا عملتو دخلتو جنہ، اس عمل کی نشاندہی فرما دے، نیک عمل جس کو کرنے سے میں جنت میں داخل ہو جاؤں. ایک ہی سوچ ہے، ایک ہی فکر ہے کہ جہنم سے بچاؤ کیسے ہو اور جنت کا داخلہ کیسے ملے، یہ سوال کرنے ہیں. تو آپ نے اس کو جو اسلام کے ارکان ہیں پانچ، اللہ تعالیٰ کی توحید کی گواہی، نبی علیہ السلام کی رسالت کی گواہی، اور نماز قائم کرنا، روزے رکھنا، زکوٰۃ دینا، ارکان خمسہ کی تعلیم دی اسے، کہ یہ وہ اساس ہے جو جنت کا داخلہ آسان بنا دے گی. ان ارکان پر چلنے سے جہنم سے بچاؤ حاصل ہوگا اور جنت کا داخلہ حاصل ہوگا. اس نے سب کچھ سمجھ لیا، سن لیا، واپس جانے کے لیے مڑا تاکہ جلدی اپنی قوم تک پہنچوں اور قوم کو بتاؤں کہ میں اللہ کے سچے رسول سے مل کر آ رہا ہوں، اللہ کے نبی سے مل کر آ رہا ہوں، اور یہ پیغام لے کر آ رہا ہوں.
واپس مڑ گیا تو اس کی اونٹنی کا پاؤں ایک بل میں داخل ہوا اور اس کا توازن بگڑ گیا اور وہ بندہ نیچے گر گیا، گردن کے بل گرا اور گرتے ہی فوت ہو گیا، شہید ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ بالرجل، اس آدمی کو اٹھا کر میرے پاس لاؤ۔ صحابہ اٹھا کر لائے، نبی علیہ السلام نے بڑی محبت سے اپنا چہرہ اس کے چہرے کے قریب کیا، پھر فوراً پیچھے ہٹ گئے اور صحابہ سے پوچھا، کیا جانتے ہو میں فوراً پیچھے کیوں ہٹا؟ انی رأیت الملائکہ یدوسون فی فیہ من ثمار الجنہ، جب میں نے چہرہ قریب کیا میں نے اللہ کے فرشتوں کو دیکھا اس کے منہ میں جنت کے پھل ڈال رہے تھے، جنت کے میوے کھلا رہے تھے اسے۔ فعرفت انہ کان جائع، جس سے مجھے اندازہ ہوا کہ یہ بھوکا تھا، گھر سے نکلا اس کو کھانے کی پینے کی ہوش نہیں تھی، بس ایک ہی اس کی طلب تھی کہ جلدی سے مدینہ پہنچوں، اللہ کے پیارے پیغمبر سے ملوں، جنت کا پروگرام معلوم کر لوں اور پھر اس کو چین آئے گا اور قرار آئے گا۔ بھوکا پیاسا سفر کر رہا، تو اللہ کو یہ گوارا ہو سکتا ہے کہ میرا بندہ میرے لیے بھوکا ہو، میرے لیے پیاسا ہو، اور جب وہ خالق کائنات کے پاس جائے تو اللہ اس کو بھوکا ہی رکھے گا؟ جنت کے میوے موجود ہیں اس کی ضیافت کے لیے۔ تو یہ بھی ایک نیکی، ایک وقتی نیکی، لیکن کتنی بڑی قدر ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں۔ اور یہ بندہ من شاء و شعبت ہے الاسلام، جو اسلام پر چل رہا ہے، نمازیں پڑھ رہا ہے، قرآن کی تلاوت کر رہا ہے، وقت آنے پر صدقہ دے رہا ہے، روزے رکھ رہا ہے، اللہ کا ذکر کر رہا ہے، نوافل ادا کر رہا ہے اسلام کی حالت میں، اور چلتے چلتے بڑھاپے میں داخل ہو گیا، سفید بال آ گئے۔ ہر سفید بال کے بدلے ایک نیکی ملے گی، وہ نیکی کتنی عظیم شان ہوگی۔ یعنی دو، یہ دو قسمیں نیکیوں کی، ایک اچانک ہونے والی اور ایک نیکی جو لمبا عرصہ انسان محنت کر رہا ہے، مجاہدہ اس کے پیچھے، کیا اس کا اجر ہوگا، کیا اس کا مقام ہوگا۔ تو حقیقت یہ ہے کہ دنیا کی زندگی یہ ایک عمل کا گھر ہے، اس میں اعمال صالحہ اختیار کرو، نیک راستہ اختیار کرو۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، من اراد الآخرہ بس اعلیٰ سعیہ وہو مؤمن۔ تین باتیں ہیں، تین شرطیں ہیں اس مقام پر، یہ سن لو اور اپنے آپ کو یہاں تلاش کرو۔ فی ذکر کو، قرآن میں سب کا ذکر موجود ہے، سب کی تصویر موجود ہے، کھول کے پڑھو، اپنا چہرہ آپ کو کہیں نہ کہیں نظر آ جائے گا۔ تو یہاں دیکھ لو، یہاں کھول کر آپ کا چہرہ یہاں موجود ہے یا نہیں، آپ یہاں موجود ہیں یا نہیں۔ تین باتیں، من اراد الآخرہ، ایک یہ کہ بندہ دل سے آخرت کا ارادہ کر رہے ہیں، دل سے، ارادہ ہے دنیا نہیں، ارادہ ہے آخرت۔ دنیا سے تعلق ہو واجبی طور پر، دنیا کے مسائل بھی ہیں، دنیا کے امور بھی ہیں، ان سے بھی ایک ربط ہو، لیکن حقیقت میں ارادہ آخرت ہو۔ ارادہ آخرت یہی ہوتا ہے کہ انسان ہمیشہ اپنے آپ کو آخرت کا مقیم بنا لے۔ کن فی دنیا کا انکا غریب وعابر سبیل، دنیا میں ایک مسافر کی حیثیت سے رہے، اصل مقیم آخرت کا ہو، آخرت کا سوچے، آخرت اس کا محور ہو، آخرت اس کی طلب ہو۔ اس کی مثال آپ کو پیش کرتا ہوں، ربیع بن کعب رضی اللہ عنہ، نبی اسلام کا صحابی جس کا تاریخ نے تعارف کرایا شاب کان ہمہ الآخرہ، یہ ایک نوجوان تھا جس کی تمام تر سوچ کا محور آخرت تھی، دنیا نہیں تھی۔ اور اس کی مثال یہی، ایک بار سوچتے ہیں کہ دن میں نبی اسلام باہر تشریف لاتے ہیں اور سارے صحابہ موجود ہوتے ہیں آپ کی خدمت کے لیے، رات آپ گھر میں اکیلے ہوتے ہیں، ازواج مطہرات ساتھ ہوتی ہیں، اگر رات کسی آپ کو کام کی ضرورت پڑ جائے، کوئی حاجت درپیش ہو، کون آپ کی خدمت کرے گا؟ چنانچہ یہ سوچ کر رات کو وضو کا پانی لے کر نبی علیہ السلام کے دروازے کے سامنے بیٹھ جاتے، وضو کا پانی لے کر نبی علیہ السلام ایک روٹین کے مطابق اٹھتے، وضو کرتے، تہجد پڑھتے۔ ایک دن آپ اٹھے، گھر میں وضو کا پانی نہیں تھا، تو آپ کو تشویش ہوئی، باہر نکلے کوئی پانی کی سبیل ہو، باہر سامنے ربیہ بیٹھے ہوئے وضو کا پانی لے کر۔ فرمایا، ربیہ تم یہاں کیسے؟
عرض کیا کہ میں تو روزانہ یہاں آتا ہوں وضو کا پانی لے کر تاکہ آپ کو کبھی ضرورت پڑے تو آپ کی خدمت میں پیش کر سکوں. بڑا خوش ہوئے. ربیہ آپ کو وضو کروا رہے ہیں اور نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ سل تعطا, ربیہ کچھ مانگو, کوئی سوال کرو, تمہیں عطا کیا جائے گا, جو مانگو گے عطا کیا جائے گا, اللہ عطا کرے گا. اتنی بڑی ضمانت, اتنی بڑی گارنٹی, جو مانگو گے عطا کیا جائے گا. ربیہ نے مہلت طلب کی کہ مجھے کچھ مہلت دیں, میں سوچوں آپ سے کیا مانگوں, اتنی بڑی ضمانت مجھے مل گئی. اب جا کر سوچنے لگے کیا مانگوں, دنیا مانگوں یا آخرت مانگوں, دنیا مانگوں یا دین مانگوں. حالانکہ دنیا کی بھوک بھی تھی, پیٹوں پر پتھر باندھنے والے, فاقہ ان کو اپنا یاد تھا, اپنے اہل کا فاقہ یاد تھا, دنیا مانگ لیتے. ہم ہوتے تو دنیا ہی مانگتے, کوئی فیکٹری مل جائے, کوئی باغ مل جائے, کوئی اونٹوں کا ریوڑ مل جائے, دنیا ہی مانگتے. انہوں نے سوچا کہ اتنی بڑی گارنٹی کے بعد اگر دنیا مانگی تو کیا مانگی, آخرت مانگتا ہوں. پھر سوچا کہ آخرت میں بھی بڑے درجات, کوئی چھوٹا درجہ, کوئی بڑا درجہ, کوئی ایسا درجہ مانگوں جو بہت ہی اعلیٰ قسم کا ہو, بہت ہی نادر قسم کا ہو. سوچ لیا, نبی علیہ السلام کے پاس آ گئے, فرمایا کہ ربیہ کیا سوچا تم نے؟ عرض کیا کہ اسألوک مرافقتک فی الجنہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرا سوال یہ ہے, میری درخواست یہ ہے کہ مجھے جنت مل جائے اور جنت میں آپ کا ساتھ مل جائے, آپ کی رفاقت مل جائے. فرمایا کہ ایک کام تم اور کر لو, اعنی علی نفسک بکثرت السجود, سجدے زیادہ کیا کرو, نفل خوب پڑھا کرو, زیادہ نفل پڑھنے سے اللہ کا قرب بھی ملے گا اور جنت کے اندر میری رفاقت بھی ملے گی. اب دیکھیں یہاں اس نوجوان کو گارنٹی دی گئی تھی کہ جو مانگو گے عطا ہوگا. تو دنیا مانگ لیتے, دنیا کا کاروبار مانگ لیتے, دنیا کی تجارت مانگ لیتے, لیکن نہیں, دنیا ہدف ہے ہی نہیں, آخرت, آخرت کا سوال, قیامت کا, جنت کا, جنت میں آپ کی رفاقت کا سوال. یہ مثال ہے اراد الآخرہ کی, ارادہ آخرت ہو, ارادہ دنیا نہیں. انصار کی ایک جماعت ایک بات طے کرتی, مدینہ کے انصار, کہ مدینہ میں ہمارے باغات ہیں, ہماری تجارتیں ہیں, لیکن باغات کو سیراب کرنے کے لیے پانی بہت دور ہے, تو آج کیوں نہ اللہ کے نبی سے دعا کروائی جائے کہ اللہ تعالیٰ پانی کے چشمے شہر میں جاری کر دے تاکہ ہم کو آسانی ہو, ہمارے باغ آسانی سے سیراب ہو جائیں. دنیا کا ایک مسئلہ تھا. یہ سوچ کر نبی علیہ السلام کے پاس آ گیا انصار کی جماعت, آپ مسجد میں تشریف فرما تھے, آپ نے ان کو آتے ہوئے دیکھا, ان کے چہرے پڑھ لیے, ان کے چہروں پر ایک حاجت لکھی ہوئی ہے, ضرورت لکھی ہوئی ہے. بڑا خوش ہوئے کہ آج پہلی بار انصار کی جماعت میرے پاس کوئی حاجت لے کر آئی, کوئی کام لے کر آئی. تو آپ نے فرما دیا, خوش ہوئے کہ تم جو بھی حاجت پیش کرو گے پوری ہوگی, جو حاجت کرو. اب تک انہوں نے کوئی دنیا کا کام نہیں کہا, جانے قربان کرنے والے, آپ پر فدا ہونے والے, جنگ احد میں 70 صحابہ شہید ہوئے, اکثر انصار کے تھے, بیرے مونا کے قصے میں 70 قراء شہید ہوئے, سارے انصار تھے, مسیلمہ کذاب کی جنگ میں 70 صحابہ شہید ہوئے, سارے انصار تھے قربانیاں دینے والے. آج پہلی بار دنیا کا کام لے کر حاضر ہوئے. میں جو کام کہو گے پورا ہوگا. اتنی بڑی زمانے سنی, اپنے باغ بھول گئے, پانی بھول گئے, اب تو کوئی اور چیز مانگے. کہا کہ یا رسول اللہ ہمیں سوچنے دیجئے, ذرا مہلت دیجئے. ایک طرف بیٹھ گئے مشورہ کرنے کے لیے کہ اللہ کے نبی سے کیا مانگے. ایک نو عمر بچہ تھا, چھوٹی عمر کا, اس نے ایک مشورہ دیا, اتنی بڑی گارنٹی ہے تو نبی علیہ السلام سے یہ استدعا کی جائے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہ معاف کر دے, گناہ معاف کروا لو, رحمت ہی رحمت ہے. بندہ گناہوں سے پاک صاف ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت کا مستحق ہوتا ہے وہ. بہو الغفور الرحیم, یہ ترتیب ایسی ہے, اللہ غفور ہے, بخش دے تو پھر رحیم ہے, رحم کرنے والا. فاغفر لی مغفرت من عندک وارحمنی, یہ پہلے مغفرت ہے پھر رحمت ہے, اور رحمت کے بغیر جنت کا داخلہ ممکن نہیں.
صحیح بخاری کے حدیث کے الفاظ ہیں، لن یدخل احدکم عملہ الجنہ، کوئی بندہ اپنے عمل کی بنا پر جنت میں نہیں جا سکتا، الا برحمت اللہ، جب تک اللہ کی رحمت نہ ہو، رحمت سے جنت میں جائے گی. تو انصار نے بھی یہی تقاضا کیا، اس نوجوان کا مشورہ کہ اپنے گناہ بخشوا لو. سارے انصار اللہ کے پیغمبر کے پاس آ گئے اور آ کر کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہماری طلب یہ ہے، ہماری صدا یہ ہے کہ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. تو آپ نے ہاتھ اٹھا لیے، اللہم اغفر للانصار، یا اللہ انصار کو بخش دے، ولی ابناء الانصار، انصار کی اولادوں کو بخش دے، ان کے بیٹوں کو بخش دے، ولی ابناء ابناء الانصار، انصار کے پوتوں کو بخش دے. یہ ہے بیٹ انصار کو، ان کے بیٹوں کو، ان کے پوتوں کو، یا اللہ سب کو معاف کر دے. انصار نے کہا، ولی موالینا یا رسول اللہ، ہمارے غلاموں کے لیے بھی دعا کر دے، ہمارے لیے وہ محنت کرتے ہیں، تھکاوٹ سے چور ہو جاتے ہیں، ان کے لیے بھی دعا کر دیں. فرمایا کہ والے مواجر انصار، یا اللہ انصار کے غلاموں کو بھی معاف کر دیں. اب دیکھیں، یہاں غور کریں، آئے کس لیے تھے؟ دنیا کے ایک کام کے لیے، اپنے باغات کے لیے، پانی کے چشمے مدینے میں جاری ہو جائیں، یہ ان کا مقصد تھا. لیکن جب اللہ کے نبی نے اتنی بڑی ضمانت دی، اتنی بڑی گارنٹی دی، تو باغات بھول گئے، پانی بھول گئے. یہ اراد الآخرہ، ارادہ آخرت ہے، اس انداز سے ارادہ آخرت ہو. دنیا میں رغبت ہو ضرور، طلب ہو ضرور، مگر ایک واجبی حد تک. اصل ارادہ آخرت ہو، آخرت کی سوچ ہو، آخرت کی کامیابی کی سوچ ہو. یقیناً جیسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ سے کہا نہیں کیا تھا، اگر چاہو تو سارے پہاڑ آپ کو سونے کے بنا کر دے دیں، اور یہ پتھر جو ہیں سارے ہیرے بن جائیں، جواہرات بن جائیں، دولت آپ کے قدموں میں ہو، ایسا کر دیں. فرمایا کہ نہیں، مجھے مسکینی کی زندگی پسند ہے. احب ان آکل یوما واجوع یوما، میری چاہت یہ ہے ایک دن میں کھانا کھاؤں، ایک دن بھوکا رہوں. جس دن کھانا کھاؤں تیرا شکر ادا کروں، اور جس دن بھوکا رہوں اس دن صبر کروں، اور میری پوری زندگی جو ہے شکر اور صبر کے بیچ میں گزر جائے، کبھی شکر ادا ہو رہا کبھی صبر ہو رہا. یہ ارادہ آخرت کی مثال ہے، دنیا کی طلب ہی نہیں، رغبت ہی نہیں. ابو ذر غفاری کی حدیث صحیح مسلم میں، آپ ان کے ساتھ تشریف لے جا رہے تھے، سامنے احد پہاڑ آ گیا. احد پہاڑ کتنا بڑا پہاڑ ہے، جن کو اللہ نے توفیق دی وہاں جانے کی، تقریباً 7 میل کے طول و عرض میں وہ پہاڑ. ایک دفعہ پورا پہاڑ کا چکر ہم نے گاڑی پر لگایا، آدھا گھنٹہ لگا، اتنا بڑا پھیلا ہوا پہاڑ، پہاڑ نظر آ گیا. فرمایا کہ ما احب ان احد لی ذهب، مجھے یہ چاہت ہی نہیں کر اللہ تعالیٰ یہ احد پہاڑ مجھے سونے کا بنا کر دے دے، یہ پسند ہی نہیں مجھے، دنیا کی رغبت ہے ہی نہیں، ارادہ آخرت. اور فرمایا اگر سونے کا بنا کر دے دیا اللہ تعالیٰ نے، تو سارا پہاڑ 3 دن میں غربا اور فقرا میں تقسیم کر دوں گا، ایک درہم بھی نہیں بچے گا، 3 دن میں سارا پہاڑ تقسیم کر دوں گا. ہاں مجھے پتا چلے میرا کوئی صحابی، میرا کوئی ساتھی مقروض ہے، اس پر قرضہ ہے 2 دینار کا 4 دینار کا، اور وہ کہیں گیا ہوا ہے، وہ قرضہ میں سنبھال کے رکھوں گا تاکہ وہ آئے اور مجھ سے لے کے قرضہ ادا کر دے. یہ طلب آخرت، یہ اس کی مثالیں، یہ پہلی شرط ہے. اور دوسری، بس آلہ سعیہ، پھر آخرت کی کوشش کرے، کوشش بھی وہ کرے جو آخرت میں کامیابی دلا دے. اس کا معنی یہ کہ بہت سے لوگ کوشش کرتے ہیں آخرت کی، مگر وہ حقیقی کوشش نہیں ہوتی، بے فائدہ بیکار ہوتی. عاملۃ الناصبہ تصلا نار حامیہ، بہت سے لوگ عمل کرنے والے، عمل کر کر کے تھک جانے والے، لیکن قیامت کے دن جہنم کا ایندھن بن جائیں گے، جہنم میں گرا دیے جائیں گے. کوشش کی انہوں نے، بے تحاشا کی، لیکن جہنم کا ایندھن بن گئے. خوارج کی مثال ہے، خارجی، ایک گمراہ جماعت، یقرؤون القرآن، قرآن پڑھتے تھے، اور نبی علیہ السلام نے صحابہ سے کہا کہ تحقرون صلاتکم لصلاتہم وصیامکم لصیامہم. خارجی اتنی نمازیں پڑھتے ہیں کہ تم اپنی نمازوں کو حقیر جانو، اتنے روزے رکھتے ہیں کہ ان کو دیکھ کر تو اپنے روزوں کو حقیر جانو، اتنا عمل کرنے والے، بے تحاشا قرآن پڑھنے والے، اللہ کا ذکر کرنے والے. یہ عبد الرحمٰن ملجم،
حضرت علی کا قاتل جب اس کو پکڑ لیا گیا اس کو بھیانک سزا دی گئی, بھیانک سزا. پہلے اس کے ہاتھ کاٹے گئے, اس نے کوئی جزا فضا نہیں کی, اس کے پاؤں کاٹے گئے بالکل نہیں رویا, اس کی آنکھیں نکالی گئیں بالکل نہیں رویا, اب اس کی زبان پکڑی زبان کاٹنے کے لیے. تو کہتے ہیں میرے بھتیجے زبان نہ کاٹنا, زبان کاٹ دو گے تو اللہ کا ذکر کیسے کروں گے, اتنا ذکر کرنے والے قرآن پڑھنے والے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں ان کو پالوں تو قوم عاد کی طرح قتل کر دوں, انہیں ایک بچہ تک نہ چھوڑوں. الخوارج جو کلاب النار, جہنم کے کتے ہوں گے. تو کوششیں بے تحاشا ہیں, عمل بے تحاشا ہیں, مگر کامیاب نہیں, وہ آخرت کی نہیں ہے, سب بیکار سب برباد. تو مسائلہ سائی یا کوشش بھی وہ کرو جو آخرت میں کام آ سکے. اس کوشش کی دو شرائط ہیں, ایک شرط یہ کہ وہ کوشش وہ عمل اخلاص پر قائم, اللہ کی رضا کے لیے, ریاکاری نہ ہو دکھاوا نہ ہو, اور دوسری شرط یہ ہے کہ وہ کوشش مطابق ہو اللہ کے پیغمبر کی سنت کے. یہ مسائلہ سعیہ کہ کوشش وہ کرے جو آخرت میں کام آئے, جو قیامت میں کام آئے, اور بندہ کامیاب ہو جائے. اس کی دو بنیادیں, ایک اخلاص ہے انما الاعمال بالنیات, اور دوسرا نبی اسلام کی سنت کی مطابقت, اور تیسری بات وہ مومن, مومن ہو, مومن ہو. یہ تین شرائط ہوگی, مومن ہو. حقیقی مومن کون ہے؟ جس میں دو باتیں ہوں, ایک اللہ کی توحید کو ماننے والا ہو, اللہ کی توحید کو. صحیح بخاری میں وفد عبد القیس کی حدیث ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا تھا آمرکم بالایمان باللہ, میں تمہیں ایمان باللہ کا حکم دیتا ہوں. اور پھر پوچھا ان سے اتدرون ما الایمان باللہ, کیا جانتے ہو ایمان کیا ہے, اللہ پر ایمان لانا کیا ہے؟ تو آپ نے بتایا ان تشہدوا ان لا الہ الا اللہ, اللہ کی توحید کی گواہی دو, یہ ایمان باللہ. اس کو اکیلا وحدہ لا شریک مانو تو وہ مومن, مومن ہو وہ, اللہ کی توحید کو ماننے والا ہو. اور مومن کا دوسرا معنی نبی اسلام پر ایمان لانے والا ہو اس طرح کہ آپ کی پوری اطاعت کرنے والا. یاد رکھو اللہ پر ایمان اس کی توحید کے بغیر پورا نہیں ہوگا, اور رسول اللہ پر ایمان ان کی اطاعت کے بغیر پورا نہیں ہوگا. ایک بندہ ایمان کے دعوے کرے, اس کو محبت کے دعوے کرے اور آپ کی اطاعت نہ کرے, اس کا ایمان ناقابل قبول ہے. اور ایک بندہ اللہ پر ایمان لانے کے دعوے کرے اور اس کی توحید میں خذل ہو, توحید میں دراڑ ہو, تو اس کا ایمان قابل قبول نہیں. تو ایمان کی شرط ہے اللہ پر ایمان ہو اس کی توحید کامل کے ساتھ, محمد الرسول اللہ پر ایمان ہو صلی اللہ علیہ وسلم ان کی مکمل اطاعت کے ساتھ, فرما برداری کے ساتھ. یہ نہیں کہ ایمان کی بات تو آپ سے کریں, اطاعت اپنی برادری کی ہو, اپنے باپ دادا کی ہو, اپنے بڑوں چھوٹوں کی ہو, یہ ایمان قابل قبول نہیں. تو تین شرائط ہیں, اپنے آپ کو پرکھو یہاں پر, ہم یہاں موجود ہیں یا نہیں, ہمارا چہرہ یہاں دکھائی دے رہا ہے یا نہیں, ہماری تصویر یہاں موجود ہے یا نہیں. ایک ارادہ ہے آخرت, اور دوسرا آخرت کی کوشش جو دو بنیادوں پر ہو, اخلاص کے ساتھ ہو اور پیغمبر علیہ السلام کی سنت کی اتباع کے ساتھ ہو, اور تیسرا وہ مومن, مومن ہو, ایمان باللہ, ایمان بالرسول, توحید کامل اور پیغمبر علیہ السلام کی اطاعت. یہ تین چیزیں اگر پیدا ہو گئیں تو اولئک کان سعیہم مشکورا, یہ وہ لوگ ہیں اللہ تعالیٰ جن کی ہر کوشش کی قدر کرے گا, بے تحاشا تھا قدر دان اللہ رب العزت بن جائے گا, گناہوں کو معاف کر دے گا, ہر عمل کی قدر کرے گا, بڑھا چڑھا کے دے گا, جو نیکی کرے گا اس کا وزن بڑھ جائے گا, ایک کھجور احد پہاڑ کے برابر ہو جائے گی, اور جو نیکی کرے گا اس کی تعداد بڑھ جائے گی. کم از کم 700 حج کیا, 700 حج ہو گئے, ایک نماز پڑھی 700 حج ہو گئے, ایسا قدردان ہے, مگر ان تین شرائط کے ساتھ. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس مقام پر جو تینوں شرطیں موجود ہیں انہیں پوری طرح اپنانے کی توفیق عطا فرما دے, اللہ ہمیں عمل صالح کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ ہمارا ارادہ ارادہ آخرت بنا دے, دنیا سے ایک واجبی تعلق ہو, اصل میں آخرت مقیم ہو, تیری رضا کی تلاش ہو, تیری محبت کی تلاش ہو, اور گناہوں کی بخشش کی تلاش ہو, اپنے پیارے حبیب کی محبت ہمارے دل میں بھر دے, اور پیغمبر علیہ السلام کی پوری اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرما دے, عمل صالح کی توفیق دے دے جو قیامت کے دن کام آ سکے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.